جی بالکل، اس وقت میں کالام سے تقریباً کوئی 60-10 کلومیٹر کے فاصلے پر موجود ہوں۔ کالام کا راستہ کھلا ہے، لیکن اگر میں آپ کو روٹ دکھاؤں تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس سے ابھی تک کوئی برف نہیں ہٹا سکی۔ تقریباً 2 دن ہوئے برف باری ہو رہی ہے اور راستہ جو ہے تاحال جو ہے نا بند ہے۔ سیاحوں سے جب میری بات ہوئی تو وہ کہہ رہے کہ راستہ تو ٹھیک ہے، پختہ تو ہو گیا ہے، لیکن راستہ تاحال بند ہے، مطلب اس کے کھولنے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے، کیونکہ سیاحوں کو پتہ نہیں ہوتا۔ اس کو گائیڈ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان کو گائیڈ کرے کہ آگے آپ کو جانا چاہیے یا نہیں جانا چاہیے، آپ کے پاس چین ہے نہیں ہے، تو کافی مطلب اس چیزوں کو دیکھنا چاہیے اور راستہ جو ہے نا کھول دینا چاہیے۔ یہاں کالام سے بحرین سے تقریباً 32 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، اس پر شدید برف باری جو ہے نا کل سے ہو رہی ہے، تو مسلسل برف باری کی وجہ سے راستے جو ہے نا وہ خراب بھی ہو جاتے ہیں، بند بھی ہو جاتے ہیں۔ تو سیاحوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ کیا صورتحال ہے، تو مقامی انتظامیہ، ضلع انتظامیہ، TMA ان کو چاہیے کہ اس حوالے سے اقدامات کرے۔ جی